الرحمن الرحیم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اپنا گھر۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں شہر سیالکوٹ میں اپنا گھر۔ اللہ پاک آپ سب کو بہتر رزق عطا کرے اور پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے اور ڈھیروں خوشیاں آپ سب بہن بھائیوں کا مقدر ہوں۔ آج جو کہ بلال ٹاؤن کے اندر گاؤں کا قوالی کے اندر ہے، یہ وی مال کے بہت ہی پاس ہے، سیالکوٹ وی مال تو تقریباً 5-6 منٹ کی دوری پہ ہے۔ تو بہت ہی پیارا ہاؤس جو کہ 6 مرلے میں ڈبل اسٹوری بنا ہوا ہے، اس کی ویڈیو آپ سب بہن بھائیوں سے شیئر کریں گے۔ تو ویڈیو شیئر کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والا ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ اور گھر کی جو ڈیمانڈ ہے 1,40,00,000 روپے ڈیمانڈ ہے، موقع پہ کمی پیشی ہوگی۔ تو بہت ہی پیارا اور خوبصورت گھر ہے، ویڈیو کو فل دیکھیے گا، ویڈیو سے جانا نہیں ہے کہیں۔ تو ان شاء اللہ چلتے ہیں ابھی ویڈیو کی طرف۔ Thank you.
چاہتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ سب بہن بھائیوں کو بہت ہی پسند آئی ہوگی، تو لہٰذا پھر سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والا ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو اس کے بعد رمضان مغل کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔